in case they don't take MX. She wanted to see me, so. قیامت کے دن ہمارا کیا حشر ہوگا؟ کیا پتا قیامت گزر چکی ہو اور ہم جہنم میں رہ رہے ہو. راضی چپل اساسی دشمن پاکستان وجنو تمرا لانے چ تخکر د دې ځوان سره وی سر بد مات شي چې ډغری پاکستان سره وی.
سیم ویلو فویا دو پرا. دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جو آج آپ نے مجھے عزت. Hi mommy. Hey my baby. Hey daddy. زمین نے رو رو کے سمندر بھر دیے, کیا تم بھی رو رو کے ندیاں بھرتے ہو؟ ایک بات بتاؤ تو, یادوں میں مرتے ہو؟ جواب بلے ہاں انت حبیبی حبیبی حبیبی, عمری لگ نصیبی نصیبی نصیبی. Light up, light up my bar. I like your Skechers. You like me, my Gucci shoes. Will you marry me? I don't think so. ہمیں قید کر لیں گے یہ کہہ کر ڈراتے ہیں, یہ ہمیں قید کر لیں گے یہ کہہ کر ڈراتے ہیں. کیا بولتے اکبر صاحب؟ یوسف علیہ السلام کی سنت ہے جیل, ڈرتے کیوں ہو؟ رقص میں عشق کے نشان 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 ملنگ ملنگ. Panda, panda, panda. I got brought.